اہلیان میاں چنو اور گرد و نواح کے لیے خوشخبری۔ میاں چنو میں فضل دین فارمیسی پلس کا آغاز لاہور اور ملتان سمیت پنجاب کے دیگر بڑے شہروں میں کامیابی کے بعد اب آپ کے شہر میاں چنو میں فضل دین فارما پلس، 24 گھنٹے سروس اور فری ہوم ڈیلیوری کی سہولت کے ساتھ ساتھ فری بلڈ پریشر چیک اپ، فری ویٹ چیک اپ، شوگر چیک اپ، ریگولر کسٹمر کے لیے ممبرشپ ڈسکاؤنٹ کارڈ، فارماسسٹ کی سہولت اور بائی کلاک سیلز سٹاف۔ عام سٹور کی نسبت فضل دین فارما پلس کی تمام ادویات منفرد نظام کے تحت رجسٹرڈ کمپنیوں سے آتی ہے۔ ہمارا مشن پاکستان بھر میں 100% اصلی اور معیاری ادویات کی فراہمی، آپ کے بھروسے کا صرف ایک ہی نام فضل دین فارما پلس۔ کوالٹی، سروس، ریلائبلٹی۔ ایڈریس: وینس میڈیکل کمپلیکس، فضل دین فارما پلس، نزد فیصل بینک، ٹی چوک، میاں چنو۔